अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट सहर, आपके अपने चैनल सहर स्पीक्स के साथ। वेलकम टू आवर चैनल। हमारा आज का मौजू है कि हमें मुलाजमत के लिए ख़वातीन की हौसला अफजाई क्यों करनी चाहिए, क्या औरतों को काम करना चाहिए। इस दौर में भी बहस के लिए ये एक मजबूत मौजू है और आज भी ये मौजू बहस करने के लिए एक बदतरीन चीज़ है। वैसे ये कोई हैरान कुन बात नहीं है। हमारी आज की सोसाइटी की मेंटालिटी के मुताबिक ख़वातीन सिर्फ एक ही सूरत में अच्छी लगती हैं, जब वो घर में रहें और घर के दीगर सामान की देखभाल करें। इस 21वीं सदी में होते हुए भी अगर हम नस्ली इम्तियाज़ को देखते हैं तो फिर मुसावात की इस्तिलाह का कोई मतलब ही नहीं है। आज औरतें मर्दों से कम नहीं हैं, यहाँ तक कि इस मर्दाना बालादस्ती वाले मुआशरे में भी तकरीबन हर शोबे में ख़वातीन की तरक्की काबिल ज़िक्र है। यहाँ कुछ और वजूहात भी हैं जिनकी वजह से ख़वातीन को काम करने की ज़रूरत है। जब ख़वातीन कमाती हैं तो वो इंडिपेंडेंट होती हैं, इंसानी रवैयों को समझने की सलाहियत पैदा होती है, ख़वातीन की सेल्फ रिस्पेक्ट में इजाफा होता है और साथ ही साथ उन्हें एक पहचान मिलती है। एक जॉब या कारोबार करने से ख़वातीन में ख़रीदो फरोख्त और कारोबार की सलाहियत पैदा होती है। आप रोल मॉडल बन सकती हैं और मुआशरे में दूसरी ख़वातीन के लिए और उनकी कामयाबी के लिए इंस्पिरेशन बनती हैं। जॉब करने वाली ख़वातीन में अपने ख़ानदान को सपोर्ट करने का एहसास पैदा होता है दुनियावी लिहाज से, क्योंकि हर चीज़ में हमें पैसों की ज़रूरत होती है, तो ये ख़वातीन पैसे की कदर को पहचानती हैं। इनकी सपोर्ट और रोल से ख़ानदान तरक्की करता है और इनमें बेहतर फैसले करने का शऊर उजागर होता है। इसके साथ साथ मईशत में भी मदद मिलती है और ख़ानदान की तरफ से भी इन ख़वातीन को बाइज़्ज़त और खुद मुख्तार के नज़रिए से देखा जाता है। आमतौर पर ख़वातीन अक्सर ख़ानदान और साथियों के दबाव की वजह से अपना कैरियर छोड़ने पर मजबूर होती हैं। ये एक पहले से तयशुदा तस्वुर है कि अगर ख़वातीन बाहर काम करती हैं तो एक ख़ानदान को नुकसान उठाना पड़ता है, लेकिन ये असल हकीकत नहीं है। मुतालियात कुछ मुख्तलिफ दिखाते हैं। अपनी शादी और ज़चगी के बाद में भी अपने कैरियर या नौकरियों से बाहर काम करने के बड़े फ़वाइद के बारे में बात करते हैं। ख़वातीन को घर से बाहर काम क्यों करना चाहिए। नंबर 1, आप खुश और मुतमईन होंगी। हम में से अक्सर का ख्याल ये है कि मुलाजमत और ख़ानदान के दरमियान मुनासिब तरीके से तवाज़न कायम करने की अनथक कोशिश काम करने वाली ख़वातीन के लिए हमेशा शदीद तनाव और डिप्रेशन का सबब बन सकती हैं। लेकिन इस तस्वुर के बरक्स मुख्तलिफ मुतालियात और तहकीकात ने ये साबित किया है कि काम करने वाली ख़वातीन और माएँ गैर काम करने वाली ख़वातीन के मुकाबले में कम दबाव का शिकार और कम फिक्रमंद होती हैं। जहाँ काम करने वाली ख़वातीन ज़हनी हालत से ज़्यादा खुश रहती हैं, वहीं घर में रहने वाली ख़वातीन को ज़्यादा डिप्रेशन होता है और ज़्यादा तनाव का सामना करना पड़ता है। इन स्टडीज से ये भी मालूम हुआ है कि घर में बैठी ख़वातीन की ज़हनी सेहत इस वक्त नुमाया तौर पर बेहतर होती है जब वो घर से बाहर काम शुरू कर देती हैं। नंबर 2, बेहतर अज़दवाजी ज़िंदगी। काम की जगह पर एतमाद ख़वातीन को खुद एतमादी और ज़हनी सुकून फ्राहम करता है, जो इनकी अज़दवाजी ज़िंदगी को अच्छा बनाने में मदद करता है। माहिर नफ्सियात के मुताबिक जब आपको किसी साथी कारकुन और आला इंतज़ामिया से अपने अच्छे काम की तारीफ मिलती है तो आप अपने बारे में अच्छा महसूस करते हैं। जब आप अपने आप को ख़ास, मतलूबा और पुरएतमाद पाते हैं तो आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी भी बेहतर होती है। बैरूनी दुनिया से मिलने वाली पहचान ख़वातीन को कामयाबी का एहसास देती है और ये एतमाद इन्हें अज़दवाजी ज़िंदगी में भी बेहतर किरदार अदा करने में मदद करता है। इसके बरक्स काम ना करने वाली ख़वातीन इस एरिया में इतनी पुरएतमाद नहीं होती और ज़्यादातर ज़हनी तनाव का शिकार रहती हैं। नंबर 3, आप अज़दवाजी ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ होंगे। हालिया मुतालियात से ये बात सामने आई है कि दोहरे कमाने वाले जोड़ों की अज़दवाजी ज़िंदगी इत्मीनान और मयार सबसे ज़्यादा होता है। इसलिए सबसे पहले सबको ये समझना चाहिए कि अगर आप इजाफी रकम घर लाते हैं तो आपका साथी कम माली दबाव का शिकार होगा, जिसकी वजह से वो पुरसकून होगा। ख़वातीन के घर में रहने की सूरत में इनके पास ख़ानदानी वजूहात और शोहर की तवक्कुआत पर तवज्जो देने के लिए कुछ नहीं होता। इनके शोहर बाज़ औक़ात इस इजाफी तशवीश से घुटन महसूस करते हैं, जिनसे ताल्लुकात में तनाव पैदा होता है। नंबर 4, आप अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल के तौर पर काम करती हैं।
ایک کامیاب کام کرنے والی عورت جو اپنی پیشہ ورانہ زندگی اور خاندان کو بہت خوش اسلوبی کے ساتھ متوازن رکھتی ہے، ان کی اولاد پر بہت مثبت اثر ڈالتی ہے۔ ان کی کوشش بالواسطہ طور پر ان کے بچوں کی زندگی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ جب آپ کا بچہ محسوس کرتا ہے کہ اس کی ماں دفتر سے لے کر ان کی ہوم ورک تک پوری لگن کے ساتھ ہر چیز کا انتظام کر رہی ہے تو وہ ان سے متاثر ہو جاتے ہیں اور آپ کے بچے رول ماڈل کے طور پر آپ کو دیکھتے ہیں اور آپ کی پیروی کرتے ہیں۔ گھر میں رہنے والی عورت جو اگر سٹریس اور ایگریشن کا شکار ہے تو وہ بچوں کی زندگیوں میں مثبت کردار ادا نہیں کر سکتی، جبکہ کام کرنے والی عورت ہمیشہ اپنے بچوں کی لائف میں ایک رول ماڈل کا کردار ادا کر سکتی ہے۔ آپ کی لگن اور اعتماد کو دیکھ کر بچوں کو اپنی زندگی میں کچھ مثبت اور بامعنی کرنے کی ترغیب مل سکتی ہے۔ نمبر 5، مالی آزادی۔ پیسہ کمانا آپ کو کامیابی اور خود کی شناخت کا احساس دلائے گا، جس کی وجہ سے آپ ایک بہتر اور زیادہ خود اعتماد اور خود مختار کے طور پر ترقی کر سکیں گے۔ گھر میں بیٹھی خواتین اکثر احساس جرم کا شکار رہتی ہیں۔ وہ اپنے شوہر یا والد سے پیسے مانگتے ہوئے شرم محسوس کر سکتی ہیں، لیکن اگر آپ کما رہی ہیں تو اس کے علاوہ کہ آپ اپنی فیملی کو بھی سپورٹ کریں، آپ جب چاہیں جیسے چاہیں اپنے پیسوں کو خرچ کر سکتی ہیں۔ نمبر 6، خاندان کی مالی مدد کر سکتے ہیں۔ مالی طور پر خود مختار ہونے کے ناطے آپ نہ صرف اپنے خاندان کی کفالت کر سکتے ہیں بلکہ آپ اپنے بچوں کو ایک بہتر مستقبل بھی دے سکتے ہیں۔ انسیڈنٹلی اگر آپ کے شوہر یا والد کی جاب نہ رہے یا لائف کے کوئی بھی سرکمسٹینسز ہوں یا کسی وجوہات پر میاں بیوی ساتھ نہ رہیں تو ایسی صورتحال میں آپ کے خاندان کی مالی سلامتی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ کام کر رہی ہیں یا اپنے خاندان کی ضروریات پوری کرنے کی قابلیت رکھتی ہیں تو پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ لیکن میاں بیوی کی دوہری آمدنی مالی استحکام لاتی ہے، جس سے وہ ایک ساتھ بہتر زندگی سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ نمبر 7، بہتر بڑھاپا۔ غیر کام کرنے والی خواتین کو اطمینان کی کمی کا مسئلہ چوں ان کے بچے بڑے ہوتے ہیں شدید ہو جاتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بچے بڑے ہو جائیں گے، کام کرنا شروع کر دیں گے، چونکہ ان کا ایک اپنا خاندان، اپنی مصروفیات، اپنی ضروریات اور اپنے معاملات ہوں گے۔ وہ اپنی ماؤں کے ساتھ کافی وقت نہیں بانٹ سکیں گے۔ زندگی کے اس مرحلے میں گھر میں رہنا غیر مصروف خواتین کے لیے تنہائی اور خالی پن کا احساس پیدا کر سکتا ہے۔ اس کے برعکس ایک کامیاب کیریئر والی اور کام کرنے والی خاتون ایک اچھی زندگی سے لطف اندوز ہو سکتی ہے۔ ان کے پاس گھر سے باہر مثبت مصروفیات تلاش کرنے کے بہتر ذرائع ہوتے ہیں۔ کام کرنے والی خواتین زندگی کو بہتر نظریات اور بڑے امکانات کے ساتھ دیکھ سکتی ہیں۔ نمبر 8، آپ کی خود کی ایک شناخت ہے۔ آپ کی اپنی شناخت بیوی، بیٹی اور ماں ہونے سے باہر ہے۔ دیکھا جاتا ہے کہ جب ایک عورت بیوی، بیٹی یا ماں بن جاتی ہے تو وہ اپنی شناخت اور انفرادیت بالکل کھو دیتی ہے۔ اس معاشرے میں اپنی خود کی شناخت کا ہونا آپ کی اپنی ترقی اور اعتماد کے لیے بہت ضروری ہے، چاہے وہ ایک آپ کی ذاتی تعلقات، ایسوسی ایشن اور مالی مسائل ہوں۔ کام کرنے والی خواتین اپنے فیصلے خود کرنے میں خود مختار ہیں۔ گھر سے باہر کام کرنے سے خواتین کو اپنے احساس کو برقرار رکھنے اور ترقی میں مدد ملتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق اگر بچے کی پرورش ہی ایک عورت کی زندگی کا واحد مقصد ہے تو بچے اور عورت سمیت ہر ایک کو پرابلم ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس آپ کی خود کی شناخت ہے تو آپ مطمئن ہیں۔ یہ اعتماد خواتین کو دقیانوسی تصورات کو توڑنے اور زندگی میں کچھ بہتر حاصل کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ نمبر 9، کام کرنے سے آپ کو مقصد کا ایک بڑا احساس ملتا ہے۔ شادی اور زچگی سے عورت کی زندگی کا مقصد ختم نہیں ہوتا۔ اگر ایک اچھی بیوی، بیٹی اور ماں کا کردار ادا کرنے سے ان کا مقصد ادھورا رہ جائے تو زیادہ تر خواتین غیر مطمئن محسوس کرتی ہیں۔ اگر آپ غیر مطمئن ہیں تو آپ اپنے خاندان کو کیسے خوش رکھ سکتی ہیں؟ وقتی کام کرنے سے آپ کو کل، مقصد اور ذاتی زندگی کی تکمیل کا بڑا احساس ملتا ہے۔ اپنی زندگی گزارنا اور اپنی شرائط پر اس سے خوش رہنا ہر فرد کے لیے ضروری ہے۔ نمبر 10، کام کرنے والی خواتین مضبوط بچوں کی پرورش کر سکتی ہیں۔
چونکہ کام کرنے والی خواتین زیادہ تر وقت گھر سے باہر گزارتی ہیں، ان کے بچے زیادہ خود کفیل، فعال اور ذمہ دار ہوتے ہیں۔ گھر سے باہر کام کرنے والی خواتین کو نہ صرف مالی خود اعتمادی ملتی ہے بلکہ انہیں اس سے بہتر انسان کے طور پر تیار ہونے میں بھی مدد ملتی ہے۔ ایک تعلیم یافتہ اور خود مختار عورت بہتر معاشرے کی تکمیل میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنی خواتین کو تعلیم اور انڈیپینڈنٹ ہونے میں ان کی مدد کریں تاکہ وہ بہتر معاشرے کی تکمیل میں بہتر بیٹی، بہتر بیوی اور پھر بہتر ماں کا رول خود اعتمادی سے ادا کر سکے۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ ہمارا آج کا یہ ٹاپک اور ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔